الساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. یا رب الحسین بحق الحسین اشف صدر الحسین بظہور الحجۃ القائم علیہ الصلاۃ والسلام. صلوات پڑھو سیدی ذات ہے. وقت کلیلے میرے بعد پڑھن والے مولا دے عظیم مدہ خان تشریف فرمانے تہاڈی سوچ تو بھی پہلے انشاءاللہ ممبر چھوڑ جانا. اگر توجہ حاضر ہوئے تو چار سطر تھوڑی نظر کر دے. جاہل کو ہم عالم قرآن نہیں کہتے. سارے توجہ کر سو میرے پاس سے بس فقط چند منٹ دے حاضری. متعلم دارالعلوم محمدیہ ہون دی حیثیت نال پچھلے 5 سال تو میں اسے زیر تعلیم ہوں. ضروری نہیں جو بندہ گھنٹہ پڑھے تو پھر ہی بندہ جا کرے. آخیا کہ یہ بھائی جان جاہل کو ہم عالم قرآن نہیں کہتے, غاصب کو ہم دین کا سلطان نہیں کہتے. غاصب اور جاہل کسی صورت بھی بھائی جان عالم قرآن نہیں ہو سکتی. جتنی مرضی کتاباں پڑھ لو, جتنے مرضی مطالعہ کر لو. آخیا کہ یہ جاہل کو ہم عالم قرآن نہیں کہتے, غاصب کو ہم دین کا سلطان نہیں کہتے. حاجی ہو, نمازی ہو, عالم ہو یا کافر, ہم دشمن دہرا کو مسلمان نہیں کہتے. کیا بات, سلامت سلامت, یا علی علی, واہ واہ, کیا بات ہے. عقیدہ پڑھنا ہے. عقیدے دیا 4 سطر تہاڈی نظر کر کے ذکر مصائب. مالک سلامت رکھے صدا دیو. جامع الفت حیدر جو پیا ہم نے, اتنا شیری تھا کہ دل سے سنبھالا نہ گیا. ہر بندہ نہیں بول سکتا, جیڑا بندہ زندہ ضمیر ہے ضرور تائید کر سیا. کیا کہ یہ جامع الفت حیدر جو پیا ہم نے, اتنا شیری تھا کہ دل سے سنبھالا نہ گیا. اور لیا جو نام علی کا بھڑک گیا منکر, ماں کا راستہ بیٹے سے سنبھالا نہ گیا. خوشنودی محمد والے محمد صلوات. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلوات ابھی ہو گئی ادھر. الحمد للہ رب العالمین, والعاقبت للمتقین, جنات للمومنین. صلوات الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین, سیداں دے مکو لوگ بیمار سڑیں دے ہیں. میں صدقے جاواں علی دیاں دھیاں راضیوں نے با کر دا بابا رجر نے, تے رو کے پیاندے میں کلوگ بیمار سڈیں دے ہیں. تے میرا اصلی نام سجا دے کر بل دے بیچ, میں ویکھے ہوندا وسدا گھر برباد. باکر دا بابا رجر نے تے رو کے پیندا ریا منگدا چادرا, ہائے وا اینا پھپیاں کیتے تے نہیں سندا کوئی فریاد اکبر دے قاتل. ہس دے ہاں تے بیمار کو اج تائیں یاد, تیرا تے میرا چوتھا امام روندا ساری زندگی رہے, لیکن سب تو زیادہ رات او دن میں جگند رات ویلے اس کمینے بلا, کیا کہ سجا تیری قید رہائے. امام علیہ السلام اس بغیر دے پاسے ویکھیا نن کیوں رہا کر دیں.
की छड़े मेरा वतन ते मैं की जाके वेखा सैयद साजदीन इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहि मुसल्लातु वसलाम नु रज रो के रोंदा वेख के बगैरत बोल के अंदर सजाद जुमला समझण ले सजाद तू हाशमी है हाशमी इंज नहीं रोंदे तू मरद है हौसला कर छोटियां छोटियां गल्लां दिलां ते नहीं लईदियां केड़ियां छोटियां छोटियां गल्लां ए जंग शुगल होंदे शहजादियां दी जंग होई ए खत्म हो गई है चल बस करे ते ज्यादा ना रो ए ते जिगर ते हाथ रखे तेरे ते मेरे चौथे इमाम जिगर ते हाथ रखे इस बगैर दे पास वे के प्याने नो मलौना तेरे शुगल च मेरिया भैन रल गई ओ बेदर्दा तेरे शुगल च मेरिया माव रल गई उच्चा रुना तेरा ते मेरा घर बादशाह इमाम ते वैन करके प्या दे तू होने आदा है मेरी कह ले लोटा के तेरे शहर दे विच सही है कुछ जल्दी ऐलान कर ला जल्दी जल्दी ऐलान कर ला मिनट मामले नजरा अल्लाह पाक दरबार पर तोरा करने के लिए सारे बंदियां ने मैं तोड़े बसेर दाए आदे जो मैं कभी तो गया था मैं को अपने पेट वास्ते नहीं इमाम साहब शबी वास्ते को लियाज भर ले तू समोमरा देता है ना डेढ़ लाख रुपया भरने का प्रिय शबी वास्ते जितना को फर सको नजर ला ले आज उसे ना पड़ पा कर इस बीच मौला दी शबी वास्ते लियाज दे मैंने इस तरह तुम पाक चाहे बाबा जी बना तो सब जिंदगी अंदर आ बिस्मिल्लाह जी سامین محترم عزاداران مظلوم کربلا موالیان حیدر اقرار سوگواران حضرت امام حسین علیہ السلام بلا تاخیر ذاکر مسافر شام سید الزاکرین شریع زبان بلبل پاکستان جناب حاجی زوار باب سید عمران حیدر قاسمی صاحب ان کے فوراً بعد شہنشاہ مسدس ملک الزاکرین جناب ملک حسن رضا ہاشم صاحب آف کبیر والا ان کے فوراً بعد ممبر پاک پہ موجود ہیں آفتاب پاکستان شہباز پاکستان مخدوم زادہ مخدوم باب سید نلین عباس بخاری صاحب اور بھی کافی ذاکر نظام ممبر پاک پہ موجود ہیں جناب زیغم عباس صدیل صاحب زیشان حیدر صاحب جناب باب سید محمد اسدی شاہ صاحب باب سید علی رضا شاہ صاحب جناب بلال حیدر خواجہ صاحب باب سید نسیم عباس شاہ صاحب اور بھی کافی ذاکر نظام بابا اشرف جہانی صاحب وہ بھی موجود ہیں جناب مدثر اقبال صاحب آپ ہمراہ جناب آصف رضا حیدری صاحب اور بھی کافی ذاکرین موجود ہیں انشاءاللہ اپنے وقت پہ ہی مجلس اعزاز سے خطاب فرمائیں گے بر عظمت محمد و آل محمد صلوات دعا ظہور حجت خدا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولی کل حجت ابن الحسن عسکری علیہ السلام صلواتک علیہ و علی آبائیہ فی ہذہ الساعۃ و فی کل ساعۃ من ساعۃ اللیل و النہار ولیا و حافظا و قائدا و ناصرا و دلیلا و عینا حتی تسکنہ ارضک واطمئن و تمتعہ فیہا طویلا یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد و جل فرج آل محمد اچی صلوات سارے دعا جتنی تعداد ہے اتنی آواز نہیں اللہ تعالیٰ اللهم صل على میٹھیاں دے بہ کے منگے بہن اکبر دیے دعا خیر نال ولے تیرا قافلہ کوئی لمبی چوڑی مجلس نہیں قصیدے صبح دے پڑھی رہن مصحف پڑھی رہن ایک ہی گل شروع کراں گا انداز آئے گا کتنا پڑھیا جاوے دکھاں دی کہانی میرے مٹ گئے پہلی دعا پہ منگنا میرا اللہ شلا کہنا داڑی لانا نہ مرے یہ کوئی ہائے کر سکتا ہے وہ ہائے دی دعوت ہے اگر مرے سید مرن تو پہلے ماں مر گئی ہوئے بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ
ਮਿੰਤਾ ਕਰਨ ਦਾ ਮੈਂ ਆਦੀ ਨਹੀਂ, ਮਿੰਤਾ ਕਰਾਂ ਤਿੱਤਰੋਂ ਮੈਂ ਲਗਣੇ ਤੂੰ ਕਿਹੜਾ ਅਮੀਰ ਤੇਰੀ ਹਾਏ ਮਿੰਬਰ ਤਾਈ ਆਵੇ ਮੈਂ ਭਾਈਆਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਮਿੰਬਰ ਕਰਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਅਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਦਾ ਮਾਤਮੀਆਂ ਦਾ ਉਹ ਪੜਦਾ ਮੇਰਾ ਫਿਰਾਏ ਨਸੀਮ ਬਾਸ ਉਹ ਬਾਰ ਬਾਰ ਪਿਆ ਤੇ ਦੁਆ ਵਤ ਮੰਗ ਸਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਦਾੜੀ ਲਾਂਦਾ ਨਾ ਮਰੇ ਅਗਰ ਮਰੇ ਸਹੀ ਉਹਦੇ ਮਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮਾਂ ਮਰ ਗਈ ਸੋਹਣੇ ਅੱਖਾਂ ਚ ਅੱਥਰੂ ਆ ਗਏ ਕਿਤਨਾ ਹੋਵੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਕਿਤਨਾ ਹੋ ਸਕੇ ਮਜ਼ਾ ਮੈਨੂੰ ਵੇਖਣਾ ਕਿਹੜੇ ਸੋਹਣੇ ਥਰੂ ਆ ਗਏ ਮੈਨੂੰ ਵੇਖਣਾ ਅੱਲਾ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਪਿਆਰ ਦਾ ਹਮ ਸਕਾ ਲੱਪੇ ਅੰਬਰ ਦੇ ਲਾਲ ਦੀ ਕੀਮਤ ਜੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕੋਈ ਉਹਦੀ ਮਾਨ ਅਕਬਰ ਦੇ ਬਦਾਲ ਦਾ ਪਾਕ ਪਸੀਨਾ ਹਾ ਮਹਾਨਾ ਕੋਲਾ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਫਸਲਾਂ ਦੀ ਫਰਮਾਨ ਦੇ ਬਦਾਨ ਦਾ ਭਾਗ ਪਸੀਨਾ ਮਹਾਂਗਾ ਕੁੱਲ ਦੁਨੀਆ ਬੰਦੀ ਚੌਥੀ ਸਤਰ ਸੁਣਨਾ ਅਕਬਰ ਦੇ ਬਦਾਨ ਦਾ ਭਾਗ ਪਸੀਨਾ ਮਹਾਂਗਾ ਕੁੱਲ ਦੁਨੀਆ ਲੰਬੀ ਚੌੜੀ ਫਹਿਰਿਸਤ ਦਾ ਸਟ੍ਰੀਮ ਦੇ ਪੰਜ ਸੱਤ ਮਿੰਟ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਮੈਂ ਪਿਆਰ ਦਾ ਅਕਬਰ ਦੀ ਲਾਸ ਦੇ ਕੋਲ ਖਲੋ ਕਹਿਣਾ ਯਾਰ ਤੇਰੇ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵੇ ਅੱਲਾ ਡਿਊਟੀ ਮਿਹਨਤ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵੇ ਲੰਬੀ ਚੌੜੀ ਫਹਿਰਿਸਤ ਤੇ ਬਾਬਾ ਜ਼ਾਕਰੀਨ ਦੀ ਲੰਬੀ ਚੌੜੀ ਫਜ਼ੈਲ ਪੜ੍ਹਾਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਐਡਾ ਮੈਂ ਬੇਵਕੂਫ਼ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਵੀ ਇਤਨੇ ਰਸ਼ 'ਚ ਮੈਂ ਇਤਨੀ ਲੰਬੀ ਮਜਲਿਸ ਪੜ੍ਹਾਂ ਟਾਈਮ ਨੂੰ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਰੱਖਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮਗਰ ਬਹਿਣ ਤਾਂ ਯਕੀਨਨ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਮਜਲਿਸ ਖਤਮ ਕਰਨੀ ਹੈ ਦੁਆ ਉਸ ਲੰਬੀ ਚੌੜੀ ਮੈਂ ਮੈਨੂੰ ਵੇਖਣਾ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਲਵਾਂ ਮੈਂ ਕੁੱਠੇ ਹੋਏ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਮੂੰਹ ਚੁੰਮਣੇ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛ ਦੇ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਕੁੱਠੇ ਹੋਏ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਮੂੰਹ ਚੁੰਮਣੇ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛ ਦੇ ਸੁਭਾਨ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਪਿਆਰ ਦਾ ਅਕਬਰ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਦੇ ਕੋਲ ਖਲੋ ਕੇ ਪਈਆ ਦੀ ਅੱਧੀ ਦੁਖੀਆ ਮੈਂ ਕੁਛ ਪਿਆਰ ਦਾ ਮੋਹ ਚੁੰਮਣਾ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛ ਦੇ ਚੰਦ ਲੰਮੇ ਮੈਨੂੰ ਦੇਣਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਿ ਜ਼ਾਕਰੀਨ 'ਤੇ ਵੀ ਬੋਝ ਨਾ ਬਣਾ ਤਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੰਬਾ ਵੀ ਨਾ ਪੜਾ ਦਾਵੀਂ ਦੀ ਰਾਹ 'ਤੇ ਸ਼ਬੀਰ ਕੁਰਸੀ 'ਤੇ ਅਕਬਰ ਸਾਹਮਣੇ ਇਹ ਹੁਕਮ ਹੈ ਮੈਂ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਦਾ ਮੈਂਬਰ ਤੱਕ ਆ ਰਿਹਾ ਮਾਤਮੀਆਂ ਦਾ ਬਾਰ ਬਾਰ ਉਹ ਹੁਕਮ ਪੂਰਾ ਕਰਕੇ ਸਲਾਮ ਪੇ ਕਰਦਾ ਸ਼ਬੀਰ ਫਰਮਾਇਆ ਅਕਬਰ ਮੈਂ ਦੇਣੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਾਹ 'ਤੇ ਕੁਰਬਾਨੀ ਆ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਨੇ ਮੈਂ ਆਗਾਜ਼ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਕਰਾਂ ਹੈਰਾਨ ਮੈਂ ਉਸ ਬੰਦੇ ਤੋਂ ਨਾ ਜਿਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲਈ ਅਕਬਰ ਦੀ ਗੱਲ ਆਵੇ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਹਾਏ ਨਾ ਕਰੇ ਸ਼ਬੀਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸ਼ਕੀ ਉਲ ਕਲਬੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਪੱਥਰ ਦਿਲ ਇਨਸਾਨ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਅਕਬਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਰੋਂਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਮੇਰਾ ਸਾਥ ਦੇਣਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਵੈਣ ਕਰਾਂ ਕੋਈ ਮਨਾਉਣ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਭਾਈ ਹੈ ਮਾਣ ਹੈ ਸਾਡਾ ਹਾਜ਼ਰੀ ਵਾਜਬ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜੋ ਭਾਈ ਸ਼ਬੀਰ ਫਰਮਾਇਆ ਅਕਬਰ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਆਗਾਜ਼ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਕਰਾਂ ਪਿਓ ਦੇ ਕਦਮਾਂ 'ਤੇ ਹੱਥ ਲਾ ਕੇ ਪਿਆ ਦੇ ਬਾਬਾ ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਜੰਗ ਸ਼ੁਰੂ ਮੈਂ ਕਰਾਂ ਸ਼ਬੀਰ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅਕਬਰ ਤੇਰਾ ਟੋਰਨਾ ਕੋਈ ਸੌਖਾ ਨਹੀਂ
اجیو ماما ہیں جڑیاں انتظار پیاں کر دیاں اکبر سانو ماں کے اکبر دے بابا جس ماں دی گل پہ کر دے ان میں ملنا ہے جان دا امام جان دا بابا نور ملک جان دا پھر بھی شبیر پوچھیا کتھے ملے ہیں کدوں ملیا تھا بابا جڑی رات گزری ہے نا تو سو حکم دیتا ہے غازی تے اکبر علیہ دے خیمے دا پارا دیو میں اور میرا چاچا غازی ہتھیں تلواراں لے کے پارا دے رہے ہم اکبر دے بابا پارا دینے دینے میرا چاچا تری کھٹ رو دا ایک واری اندھیرے چ گیا دوسری واری تیسری واری اکبر دے بابا میں پیچھے گیا میں ڈٹھا ہے میں مر گیا ہوں دا میں منظر نہ ویدا اندھیرے چ کھلو کے غازی چاچا روندا کھڑا میں چاچے دے گل وچ بھائی پا کے کہ تسی تے میرے بابے دی فوج دے جرنیل ہو نہیں آونی اکبر زندگی دی آخری رات ہے کل دن چڑھنا لٹ پہ جانے اکبر میں تیرا چاچا بھی ہاں میں تیرا استاد بھی ہاں میں تیرا نوکر بھی ہوں اتھائی ٹھہر میں ہک لمحے چاہیا اکبر دے بابا میں رکیا فوراً چاچا اندر گئے کرسی لے آئے پورے مجمج میں پیا دھا امام حسین علیہ السلام دی اماں دا پٹیالہ نوکر کچھ منان نہیں آیا نہ میں نو حسرت ہے نہ میں ضرورت ہے نہ میری عادت ہے رونا ہی قبر واسطے رونا ہی امیر اسے تیری اپنے نصیب دی گل ہے کم از کم علی اکبر دے دکھاں تے اتنی ہائے کریں تیری ہائے نال اللہ مومن سنے اور منبر تائیں آواز آ جائے میں جملہ آکھن لگا اکبر دے بابا چاچے دا حکم منیا کرسی لے کے مینوں ادن کرسی تے بو میں کیا استاداں نے ہونے شاگرد نہیں باندھے مینوں ادن شبیہ پیغمبر سمجھ کے نہیں تو محمد بن کے کرسی تے بو میں علی بن کے زمین تے باندھا اکبر دے بابا میں کرسی تے نہیں کھڑا شیعہ نہیں جڑا ہائے رکھ اکبر دے بابا میں کرسی تے نہیں کھڑا میرا بھرا اکبر دا بھرا بابا تہاڈا ان زمین تے بیٹھا جی نمازی تشہادت مانے میرے پاس ویکھ کے اکبر ایک راز ہے جڑا میں کدے کسے نو نہیں دسیا اج تین تام پہ دسنا کیونکہ دن چڑھنے لٹ پہ جان میں کہ چاچا کیڑا راز مینوں دن تو نہیں جاندا اے جڑی میری سہن نہ آلیا اے تیری سکی ماں نے شاید تھک گیا تیری سکی ماں اس تن پالے ہے جس دی جھولی چ تو ہے او میری شرم والی بھر جائی اکبر میں تیرا چاچا بھی ہاں میں تیرا استاد بھی ہاں میں تیرا نوکر بھی ہاں او خیمہ ماں دا ایک واری انہوں ماں سر کیوں دن چڑھنے لٹ پہ جانی میں بسم اللہ کرم بابا ایک واری انہوں ماں میں یوں کو چانا جے تیری آنکھ جڑے سونے اترو آ گئے او خیمہ ماں دا ایک واری ماں سر کیونکہ دن چڑھنے لٹ پہنی ہے میرے بازو کٹی نے تن برچھی لگنی اما تیری جانے شام متا او دی حسرت رہ جائے میرے بانی بابا متا او دی حسرت رہ جاوے اکبر ایک واری بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک واری ان ماں سڑ اکبر دے بابا میں اٹھیا تے میں پھر چاچے رو کے آکھیا 18 سال ہو گئے اس تیرا چہرہ نہیں ویکھیا زاکرین تو لے کے دیوار والے زدار دروازے والے یا جتھے دنیا دے کسے کونے کو سن رہے میں پھر عرض پہ کردا شبیر دا حکم ہے شبیر دا فرمان ہے شکی القلب او بندہ جڑا میرے اکبر نو نہیں روندا پتھر دل انسان جڑا اکبر نو نہیں روندا بندہ مجلس چوے میں حسین علیہ السلام دی پاک اماں دا پٹیالہ نوکر ہاں میں لفظ آکھاں تو ہائے نہ کرے نصیب دی بات جملہ آکھن لگا اکبر دے بابا میں آکھا چاچا اے ہو سکدا ہے اک گھر اچ رہندے ہاں اما میرا چہرہ نہیں ویکھیا مینوں ادن میں دلیل دینا پرسوں دی گل ہے باقی بیبیاں نو بھی پوچھ دی آئی داڑھی سونی لکھی ہے اسے گل دا انتظار ہی تیرا اسے گل دا انتظار ہے اکبر 18 سال ہو گئے اس تیرا چہرہ ہاتھ نال ختم کر لے علی اکبر دا اکبر 18 سال ہو گئے اس تیرا چہرہ بسم اللہ کر زندگی دی آخری رات آئی بسم اللہ بابا ایک واری انہوں ماں سڑ اکبر دے بابا میں کتنی جلدی پہ کردہ اکبر دے بابا میں اٹھے ہاں میں ٹردہ ٹردہ ماں دے خیمے تو 5 قدم پچھے اندھیرے کھڑا ہو گیا اور میں ذہنے سوچیا میں انہاں خیمے کولوں گزرا جنہ پتر موجود نے ویکھاں ماما پتر نال گلاں کنج کر دی ہیں پھر میں اپنی ماں نال بولا اکبر دے بابا بس سوچدا ہاں تے ہر ماں پتر دا سر جھولی چ پا کے پیا دی دن چڑھے اکبر تو پہلے تیری لاش
بس سوچدیاں ایک گل سن دیا اجے میں قدم چان لگا منظر بدل گیا جتنا ہو سکے لالا آواز زیادہ کریں بھائی دادے میرے آواز زیادہ کریں تے تھوڑا جی ایک اور رپیٹ کری میں وینڈ کرا اکبر دے بابا منظر ہی بدل گیا کیا بس وینڈ کریے جی میری ماں دے سر تے قرآن آسمان دے پاسے منہ ہے رو کے پی دی اللہ اس سے پاک قرآن دا واسطہ ہی اج تے اکبر ملا ہری اکبر دے بابا دعا نہیں ہے مقیم اتھے تے رکھیا میں اکھے اما میرا سلام میں نو ابھی بھول گئی ہے ماں دا خیمہ پچھے رہ گئے میں اکھے نہیں اما اج میں تو نہ ملنا ہے میرے پاس نے کدی جے میں نہ ملنا ہے تینوں پہ دسیا ہے جو میں تیری ماں میں اکھے چاہتے راضی دسیا تو سا میری اما علی اکبر دے بابا غازی دا نام ہے دعا دے اعتراض کر کے دی اللہ کتنے بھی دے دوہرا چھتی جے چو ستارہ صرف پیو نال بھر دوہرا کتنے بھی دے چھتی جے چو ستارہ صرف پیو نال بس بھی دے سن ایک باری تر دے سیدہ دے والا میں نو ہاتھ چما پھر تر دے سیدہ دے والا میں نو سینہ چما پھر تر دے سیدہ دے والا میں نو ہاتھ چما پھر تر دے سیدہ دے والا میں نو داڑی چما کیڑا ہلکے چلی اکبر کا ماتم کر دے سر چا کے میں نو دیکھے اچھا کے شرط رکھ میں اگلا وین کرا جدو غازی آکے پتہ
تو بلا تاخیر ذاکر مسافر شام جناب سید نسیم و بادشاہ صاحب آپ سرگودہ، ان کے فوراً بعد شہنشاہ مسدس ملک الزاکرین جناب ملک حسن رضا ہاشم صاحب آف کبیر والا، ان کے فوراً بعد آفتاب پاکستان شہباز پاکستان مخدوم زادہ مخدوم بابا سید نلین عباس بخاری صاحب خطاب فرمائیں گے برعظمت محمد و آل محمد صلوات. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وبه نستعین وهو خیر المعین، وصلی اللہ علی محمد وعلى اہل بیته الطیبین الطاہرین المعصومین المنتخبین المنتجبین.